سوشل اردو کارنر میں ہم لاتے ہیں آپ کے لیے مفید اور معلوماتی ویڈیوز۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو انہیں شیئر کیجیے اور حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو کلک کیجیے، کیونکہ یہ بالکل فری ہے۔ دوسری روایت میں آتا ہے کہ 70 انبیاء کرام نے بدبو ہے اس مسجد کے اندر، مسجد اقیب، یہ بھی حج کی مسجد ہے، سارا سال بند رہتی ہے۔ حج کی تین مساجد ہیں، مسجد نمرہ، مسجد المشعر الحرم، جس کا قرآن پاک کے اندر دوسرے سپارے میں ذکر ہے، جو مصنفہ کے اندر ابھی آپ دیکھ کے آ رہے ہیں، اور مسجد اقیب۔ یہ بھی آپ کو دکھائیں گے، یہ سیدھے ہاتھ میں، الٹے ہاتھ میں دیکھیں مسجد خیر، آپ کے الٹے ہاتھ پہ مسجد خیر، مسجد خیب کے آگے یہ جو تین چار برج سے نظر آ رہے ہیں، پل سے بنے ہوئے، یہ جمرات شیطان ہے، یہ چھتری سفید آگے آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ پہلے چھوٹے شیطان، اس کے آگے بڑا شیطان، اس سے آگے بڑا شیطان، یہ تینوں شیطان ایک ہی لائن میں۔ یہاں پہ 2015 میں جو حادثہ آیا ہوا تھا، یہی راستہ ہے، یہ چمکار موہ
السلام علیکم جی، یہ ہے میدان عرفات، بہت بڑا میدان ہے، یہ ہے وہ مسجد جہاں پہ حج کا خطبہ ادا کیا جاتا ہے، یہی وہ میدان ہے جہاں حضرت ابراہیم کی توبہ قبول ہوئی تھی، السلام علیکم، آ جاؤ جی، یہ ہم جبل رحمت کی طرف جا رہے ہیں، وہ پہاڑ ہے جہاں حضور پاک نے اپنا آخری خطبہ ارشاد فرمایا تھا، یہ وہی پہاڑ ہے جہاں پہ کسی عربی کوئی فوقیت باقی نہیں رہی، یہ وہی پہاڑ ہے جہاں پر انصاف کا ترازو قائم ہوگا، یہ وہی پہاڑ ہے جہاں حضرت آدم علیہ السلام ہے، جی یہ ہے وہ مقام جہاں پہ حضور پاک نے خود ارشاد فرمایا، طرف جا رہے ہیں عمرہ شریف کرنے، دیکھو تو دیکھے جان برابر، حرم پاک میں داخل ہونے ہی والے ہیں، بیت اللہ کے سامنے لے کے جانے دیکھو تو دیکھے جان
Yeah.